خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی میں خدا خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی میں خدا خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی میں خدا خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی میں خدا خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی میں خدا خبر ہم آہ بھی کرتی ہے تو ہو جاتی ہے وہ بدنام, وہ قتل بھی کرتی ہے تو چرچا نہیں ہوتا. دا کسی کو تاسو گرمی.